سانگڑھ سے خبر شامل کریں گے. سانگڑھ میں نواب شاہ روڈ پر مسافر وین اور ویگو گاڑی میں تصادم ہو گیا. حادثے کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق، 11 زخمی ہو گئے. مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے الیاس انجم سے. الیاس بتائیے گا مزید کیا صورتحال ہے حادثے کے بعد. جی یہ اب سے کچھ دیر پہلے نواب شاہ روڈ پر یہ خوفناک حادثہ پیش آیا. مسافر وین جو ہے وہ نواب شاہ سے ٹرین سے اترنے والے مسافروں کو لے کے سانگڑھ کی طرف آ رہی تھی، جبکہ ویگو جو ہے وہ تیز رفتاری کی سامنے سے ٹکرا گئی ہے. اور ان دونوں کے ٹکرانے کے باعث جو ہے وہ مسافر وین کے اندر جو لوگ سوار تھے ان میں 11 لوگ جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں، 3 جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں. اور اس بدقسمت خاندان کا تعلق جو ہے وہ پنجاب کے علاقے بورے والا اور وہاڑی سے ہے، جو یہاں پر کسی شادی میں شرکت کے لیے جو ہے وہ آئے تھے. اور اس وقت تمام زخمی جو ہیں وہ سول اسپتال میں اور یہاں عملہ اور طبی سہولیات کے فقدان کے بعد جو ہے کچھ مسافروں کو نواب شاہ جو ہے وہ ریفر کر دیا گیا ہے. اس وقت باقی واقعے کی تحقیقات جو ہے پولیس کر رہی ہے. وین میں کتنے مسافر سوار تھے؟ وین میں جو ہے وہ 20 سے زیادہ مسافر سوار تھے، جن میں سے جو ہے مطلب 15 زخمی ہوئے ہیں اور 3 جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں. اور زخمیوں میں 5 خواتین اور 2 بچے بھی شامل ہیں. ٹھیک، بہت شکریہ الیاس، ساری صورتحال سے آپ نے آگاہ کیا.